अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। दहशत गर्दी एक दफ़ा फिर पाकिस्तान में सर उठा रही है और गुज़श्ता 24 घंटों में 5 दहशत गर्दी के वाक़यात हुए हैं बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के अंदर। ये 5 दहशत गर्दी के हमले हुए हैं। गवादर में हमने देखा, पसनी में रिमोट कंट्रोल जो वहाँ पर एक हमला हुआ, डेरा इस्माइल खान में इसी तरह से सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया गया। फिर लकी मरवत में भी अटैक हुआ और इसी तरह से डीआई खान में भी एक और अटैक हुआ 24 घंटों के दौरान। लेकिन इसमें जो सबसे लीथल आप कह सकते हैं अटैक या जो अटेम्प्ट है दहशत गर्दों की तरफ से, वो आज अलग सुबह आप कह सकते हैं कि जो मियाँ वाली पीएएफ का एयर बेस है, दहशत गर्दों ने उनको निशाना बनाया है। और 9 दहशत गर्द थे। जो इमेजेस और जो तफसीलात वहाँ से सामने आई हैं, उसमें देखा जा सकता है कि कैसे जो दहशत गर्द हैं उन्होंने एयर बेस की जो बाउंड्री वॉल है उस पर जो बार्ब वायर लगी थी उसको कट करके एक सीढ़ी के ज़रिए वहाँ से वो दाखिल हुए। और जो सोशल मीडिया के ऊपर कुछ वीडियोस गर्दिश कर रही हैं, उसमें जो गन फायर्स हैं उनकी आवाज़ें सुनी जा सकती हैं। इसी तरह से बेस के अंदर जो आग लगी हुई है उसको भी देखा जा सकता है। लेकिन खुशकिस्मती से दो के ये जो दहशतगर्द थे कामयाब हो गए थे एयर बेस के अंदर जाने में। लेकिन जो आईएसपीआर की तरफ से भी बयान सामने आया है कि बरवक्त कार्रवाई से सिक्योरिटी फोर्सेस के जो तमाम 9 दहशतगर्द हैं वो मारे गए हैं। और इस इनकाउंटर में अगेन पाकिस्तान की तरफ से कोई कैजुअल्टी नहीं हुई। दैट शोज़ के बड़ी महारत के साथ इस सारे ऑपरेशन को कैरी आउट किया गया। इसमें इम्पॉर्टेंटली जब ये हमला हो रहा था तो कुछ खबरें ऐसी गर्दिश कर रही थी कि शायद दर्जनों जो एसेट्स हैं एयरफोर्स के, जो एयरक्राफ्ट्स हैं उनको नुकसान पहुंचाया गया या तबाह कर दिया गया है। लेकिन जो सरकारी बयान जारी हुआ आईएसपीआर की तरफ से, उसमें ये वाज़ेह किया गया है कि 3 जो जहाज़ थे वो भी जो ग्राउंडेड थे, यानी कि 1965 में वो इस्तेमाल हुए थे, वो उनको नुकसान हुआ। और वो भी जो बुलेट्स हैं कुछ उनको लगी हैं। उसके अलावा जो ऑपरेशनल एसेट्स हैं यानी कि जो ज़ेर इस्तेमाल फाइटर जेट्स हैं एयरफोर्स के, उनको किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचा। सो दैट इज़ ऑफ कोर्स इन अ वे रिलीफ फॉर पाकिस्तानी अथॉरिटीज़, क्योंकि ये पहला मौका नहीं है कि पाकिस्तान में इस तरह जो अहम स्ट्रेटिजिक लोकेशंस हैं उनको निशाना बनाया गया हो। अगर आपको याद हो, जब पाकिस्तान में दहशतगर्दी की जंग रूज पर थी, जब हर आए दिन हम देखते थे कि ना सिर्फ पब्लिक प्लेसेस के ऊपर बल्कि अहम जो पाकिस्तान की हसास तनसीबात हैं उनको निशाना बनाया जाता था, तो उसमें जो पाकिस्तान के इस तरह के जो स्ट्रेटिजिक एसेट्स थे उनको माजी में निशाना बनाया जाता रहा है। और जो दहशतगर्द थे वो कामयाब भी हुए पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के एतबार से। उसमें अगर आप देखें जो कामरा एयर बेस के ऊपर अटैक हुआ था उसमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं। कई जो पाकिस्तान एयरफोर्स के एसेट्स थे उनको नुकसान हुआ था। फिर कराची के एयर बेस के ऊपर भी इसी तरह का एक हमला किया गया था। और इम्पॉर्टेंटली इवन रावलपिंडी जो फ़ौज का जनरल हेड क्वार्टर्स है, इवन उस तक को निशाना बनाया गया था, क्योंकि उस वक्त जिस तरह से पै दर पै दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे थे पाकिस्तान के ऊपर, तो यकीनी तौर पर एक काफ़ी अलार्मिंग सिचुएशन थी। तो ये पहला मौका नहीं है कि इस तरह से पाकिस्तान किसी सेंसिटिव लोकेशन को निशाना बनाया गया। लेकिन बुनियादी जो फ़र्क है उसमें यही है कि अगर ये हमला या इस तरह की कार्रवाई आज से चंद साल पहले होती तो शायद दहशतगर्द कामयाब हो जाते ज़्यादा नुकसान पहुंचाने में। लेकिन क्योंकि अब पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस बिकॉज ऑफ ये जो लॉन्ग वॉर ऑन टेरर है, तो जो उनकी तरबियत है, जो उनकी ट्रेनिंग है, वो इस नौयत की है कि इस तरह के वाक़यात को वो फॉयल करना जानते हैं। बट नेवरदलेस आई थिंक ऑन वन हैंड जहाँ पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनको ये दाद देनी पड़ती है कि उन्होंने इस अटैक को फॉयल किया। लेकिन दूसरी तरफ आई थिंक चंद अहम सवालात यहाँ पर ज़रूर उठते हैं कि जो इनिशियल सिक्योरिटी लैब्स है, मतलब जो दहशतगर्द हैं, एटलीस्ट उनका एयर बेस के प्रेमिसेस तक पहुँचना, उसमें दाखिल होना,
اٹ سیلف آئی بلیو اٹس اے سیکورٹی لیپس، اینڈ آئی بلیو کہ جو بھی وہاں پر ذمہ داران ہیں جن کے ذمے یہ سیکورٹی ہے، وہ اس اینگل سے ڈیفینیٹلی اس کی تحقیقات کر رہے ہوں گے، کیونکہ یوزلی بہت کچھ جو بیہائنڈ دا سین چل رہا ہوتا ہے، کیونکہ دہشت گردوں کا بے شک دیوار پھلانگ کے بارب وائر کاٹ کر اندر بیس کے اندر داخل ہو جانا اٹ سیلف آئی تھنک ایک سیکورٹی لیپس ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ جہاں پر جو ایئر فورس کے اثاثے پارکڈ ہیں وہ ہائیلی سیکورٹی ایریا ہوتا ہے، اس تک وہ نہیں پہنچ سکے، لیکن ان کا اندر داخل ہونا اس پر یقینی طور پر آئی ایم شور کی تحقیقات ہو رہی ہوں گی، کیونکہ خدا نہ خواستہ اگر وہاں پر جو انیشل رسپانس تھا سیکورٹی فورسز الرٹ نہ ہوتی تو اس سے بہت زیادہ نقصان بھی ہو سکتا تھا۔ لیکن اس کا ایک تو یہ پہلو ہے، دوسرا اس کا پہلو یہ ہے کہ آخر ایک دم سے دہشت گردی کے ان واقعات میں تیزی کیوں آ رہی ہے، اور امپورٹنٹلی اس میں جو ذمہ داری قبول کی ہے اس حملے میں، وہ قبول کی ہے ایک تحریک جہاد پاکستان نامی ایک گروہ ہے۔ اس گروہ کے بارے میں کوئی زیادہ معلومات نہیں ہے، پہلی دفعہ اس کا نام اس سال فروری میں سنا گیا جب بلوچستان میں کچھ دہشت گردی کے واقعات ہوئے جس میں انہوں نے ذمہ داری قبول کی۔ اب تک یہ جو گروپ ہے 6 دہشت گردی کے جو واقعات ہیں ان کی ذمہ داری قبول کر چکا ہے، اور آج کا اگر آپ دیکھیں تو شاید سب سے زیادہ سوفسٹیکیٹڈ ایک اٹیمپٹ تھا جو انہوں نے کیا میاں والی کے ایئر بیس پر حملے کی صورت میں، دو کہ ان کو ناکامی ہوئی۔ اب اس میں جو امپورٹنٹ پہلو ہے کہ یہ جو تحریک جہاد نامی ایک مسٹیریس پہلے سے زیادہ کوئی نون گروپ نہیں ہے، لیکن ان کا جو طریقہ واردات ہے، جس طریقے سے انہوں نے ہائی ویلیو ٹارگٹ کو سلیکٹ کیا اور ان کے دہشت گرد کامیاب بھی ہوئے ایئر بیس کے اندر جانے میں، اس سے ایک اندازہ ہوتا ہے کہ گروپ کا نام بے شک نیا ہو، گروپ بے شک نیا ہو، لیکن اس میں جو دہشت گرد ہیں وہ تربیت یافتہ معلوم ہوتے ہیں۔ اب جو اس سے پہلے جب اس گروپ کا نام منظر عام پر آیا تو جو کالعدم تحریک طالبان پاکستان ہے انہوں نے بھی اس سے لا تعلقی کا اظہار کیا، القاعدہ اور باقی جو تنظیمیں ہیں انہوں نے بھی اس سے لا تعلقی کا اظہار کیا۔ یہ اس لیے مسٹیریس گروپ ہے کیونکہ اس کے بارے میں کوئی بہت زیادہ اس طرح سے جانکاری نہیں ہے، پھر دوسرا اس کا جو تنظیمی ڈھانچہ ہے وہ کیا ہے اس کے بارے میں لوگ نہیں جانتے، پھر اس کو کون لیڈ کر رہا ہے، یہ ساری ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ مسٹری ہے۔ لیکن جو میں نے چیزوں کو کلوزلی فالو کیا ہے، دیر از اے گریٹر پاسبلٹی کہ بیسیکلی یہ تحریک طالبان پاکستانی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب تحریک طالبان پاکستان کے اوپر حملے کرتی ہے اور ذمہ داری قبول کرتی ہے تو اس سے پاکستان کا دباؤ آتا ہے افغان طالبان کے اوپر، تو یہ ممکن ہے کہ اس پریشر کو اپنے آپ سے ہٹانے کے لیے جو ٹی ٹی پی ہے اس نے یہ ایک نیا جو گروہ ہے وہ تشکیل دیا ہو اور اس طرح کے حملے کر کے وہ ذمہ داری ان کے اوپر ڈال دیں۔ تو اس کا فائدہ کیا ہے؟ ایک کہ وہ اپنا آبجیکٹو تو وہ اچیو کر ہی رہے ہیں کہ پاکستانی سیکورٹی فورسز ہائی ویلیو ٹارگٹس ان کو نشانہ بنا رہے ہیں، لیکن جو اس کا جو بیک کلیش ہے وہ پاکستان کے اوپر نہ آئے، اس کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں کہ وہ ان جیسے جو اس سے پہلے بالکل ان نون سے گروپ تھے تحریک جہاد، ان کو یہ کہہ دیتے ہیں کہ وہ اس کی ذمہ داری قبول کر لیتے ہیں۔ بٹ آئی ایم شیور کہ جو پاکستان کے سیکورٹی ادارے ہیں، جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، یہ جو گیمز ود ان جو مائنڈ گیمز ہوتی ہیں یا اس طرح کی جو ٹیکٹکس ہوتی ہیں دہشت گرد گروہوں کی، اس سے بخوبی یہ واقف ہوں گے۔ اور اس واقعے کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ پہلے بھی جب دہشت گردی کے واقعات میں تیزی آئی تو اس سے پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات کشیدہ ہوئے، اور میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اس سے مزید جو تعلقات ہیں وہ کشیدہ ہوں گے، کیونکہ اٹ کوڈ بی پاسبل کہ اس کا جو لنکیج ہو، جو پاکستان اس وقت ایک کریک ڈاؤن لانچ کر رکھا ہے، جو غیر قانونی طور پر افغان پاکستان میں مقیم ہیں ان کو واپس پاکستان بھیج رہا ہے، اس کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں گزشتہ چند دنوں میں یا 2 روز کے اندر جو افغان طالبان کی قیادت ہے ان کی طرف سے بڑے سخت بیانات دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ تو دیر کوڈ بی اے پاسبلٹی کہ اس کیس میں ہو سکتا ہے کہ یہ جو دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے یہ پاکستان کے اوپر ایک دباؤ ڈالنے کی کوشش بھی ہو سکتی ہے، اور یہ بھی بعض حلقوں میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ اب جو ٹی ٹی پی ہے اسی لیے شاید افغان طالبان ان کے خلاف کارروائی نہیں کرتے، کیونکہ وہ ٹی ٹی پی کو پاکستان کے خلاف، یعنی کہ افغان طالبان ٹی ٹی پی کو پاکستان کے خلاف ایز اے پراکسی کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ تو جو سچویشن ہے وہ کافی کمپلیکیٹڈ ہے، اور آئی تھنک ایک الارمنگ بھی ہے، اور اس سے ایک چیز ریفلیکٹ ہوتی ہے
کہ ڈسپائٹ آفٹر سو مینی ایئرس، بہت سی سیکریفائسز دینے کے باوجود جو دہشت گردی کا خطرہ ہے اب بھی پاکستان سے ٹلا نہیں ہے۔ آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔